السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے سبھی لوگ انشاءاللہ خیریت سے ہوں گے. اور this is my first vlog. یہ میرا پہلا vlog ہے, vlog video ہے, جس میں میں آج دادی کی قبر پر جا رہا ہوں فاتحہ کے لیے. سوچے کہ ابھی فرسٹ ویلوگ ہیں, کیوں نہ یہاں سے شروع کیا جائے. سو سبھی سے گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور میرے کو سپورٹ کریں. پہلا ویلوگ ہے, گزارش ہے, دعا کی درخواست ہے. ٹھیک ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پورا جنگل ایریا ہے. یہ قبرستان ہے سامنے اور باقی کھیتی ہے, ہریالی ہے چاروں طرف. ماشاء اللہ خوبصورت نظارہ ہے. اور یہ قبرستان میں اندر داخل ہونے کا راستہ ہے. ہاں